क्या तुम्हारा मंगेतर बलजीत सिंह तुम्हारे साथ है और जल्द तुम्हारी इसके साथ शादी होने वाली है। इसने बताया ये शादी सिर्फ इसकी मजबूरी है। सिमरन के बाप ने बचपन में ही बलजीत से मंगनी कर दी थी। इस वक्त मैं भी बहुत खुश थी, लेकिन तब हम छोटे थे, लेकिन हमारे घर वाले बड़े हुए ही नहीं। मैं बोला इसी तरह मैं भी मजबूरियों में बंधा हूँ। बोली एक दिन तुम्हें मैं आजाद करवा के ले जाऊंगी, ये सिमरन कौर का तुमसे वादा है, कसम है। हम दोनों ही इमोशनल हुए बैठे थे। सिमरन मेरे करीब आई और फ्रेंड वाला काम करने लगी। मैं भी भूल गया कि कहाँ बैठा हूँ, इसमें खो गया। इसके होंठ गुलाब की पंखड़ियों जैसे नरमो नाजुक और शहद जैसे मीठे थे। इस वक्त मुझे कोई तलब ना थी, बिल्कुल वही मासूम लड़का था। मुझसे बोली सिमरन कौर आज तो तेरी हुई और मरते दम तक तेरी रहेगी। मैं बस खामोश रहा और इसकी तरफ देखता रहा और इसको खींचकर अपने साथ लगा लिया। हम दुनिया से काफी देर बैठे रहे, फिर हम उठकर चल पड़े और वापस पहुंचे जहां पर सब हमारा ही इंतजार कर रहे थे। शायद काफी लेट हो गई थी, लेकिन सिमरन के हाथ काफी सारे बैग देखकर समझ गए कि इतनी देर क्यों लग गई है। हालांकि शॉपिंग तो सिर्फ 1-1.5 घंटे में कर ली थी। लिजा और शेजा मुझे सिमरन के साथ देखकर अजीब से मुंह बनाने लगी, जैसे मैंने कोई बहुत बड़ा जुर्म कर लिया है। मैं चुप करके चलता हूँ, बाहर निकल गया। फिर शाम को घूमने का प्रोग्राम बना। सब लोग पथरियाटा गए चेयरलिफ्ट पर झूले लेने। लिजा मेरे साथ बैठ गई। शिजा और जैक और बलजीत और सिमरन, सरदार और नासिर बैठ गए। लिजा मुझे बोली तुम सिमरन के साथ क्यों घूमने गए थे। मैं बोला कि सरदार अब जो हुक्म देगा वो करना पड़ेगा। बोली इसके साथ तुम्हें देखकर मुझे बहुत बुरा लगा। तो मैं बोला अपनी बहन के साथ शेयर करते हुए बुरा नहीं लगा। बोली लगा था, सच्ची बात तो ये है, लेकिन मैं इसको टाल नहीं सकती क्योंकि मेरा सारा खर्चा वो उठाती है। मैं तो अभी पढ़ रही हूँ। मुझसे बोली तो मुझसे शादी करके मुझे यही रख लो। मैं बोला मैं भी मजबूरियों में बंधा हूँ, तुमको बताया था। बोली मैं जल्द तुमको यहाँ से ले जाऊंगी। मैं बोला कहाँ। बोली हम यूरोप चले जाएंगे। मैं बोला अच्छा, जैसे तुमकी मर्जी। अब साली को नाराज थोड़ी करना था। खैर घूमते रहे और रात काफी हल्ला गुल्ला चलता रहा। फिर सब अपने अपने कमरे में जाकर सो गए। मैं भी बाहर लॉन में बैठा था कि नाजिया बोली क्यों मजनू बने बैठे हो, अगर कोई खिदमत हो तो बताओ। मैं बोला यार नहीं, इस दिन के लिए तुमसे माफी मांगता हूँ। पता नहीं मुझे क्या हो गया था, मैं ऐसा नहीं था और कुछ माह पहले तक तो मुझे लड़की के बारे में पता ही नहीं था। मैं भी सरदार के साथ लगकर ऐसा बनता जा रहा हूँ। वो भी सीरियस हो गई। बोली मैंने तो तुमको इस दिन माफ कर दिया था क्योंकि मुझे पता चल गया था तुमको नई नई लत लगी है और खुद प्रत वो नहीं है। बोली मेरी भी यही हालत थी जब सरदार ने मुझे ये लत लगाई थी। फिर कई कई दिन सरदार नहीं आता था तो मेरा जिस्म मुझे काटने को दौड़ता था। मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी प्यास को सुलाया था जो तुमने जगा दी। अब फिर मेरा जिस्म ये जुल्म मांगने लगा है। सरदार तो मर्जी का मालिक है, इसके पास तो मुझसे बढ़कर काफी लड़कियां हैं और मुझे डर लगता है कि कुछ गलत ना हो जाए। बोली आज रात मैं तुमके कमरे में आऊंगी। मैं बोला देख कर आना क्योंकि अंग्रेजनियों से आज फिर से हुई है। मैं बोला देख कर आना क्योंकि अंग्रेजनियों ने आज फिर से की हुई है, कहीं वो फिर रात की तरह घुस ना आए। फिर मैं अंदर चला गया। अभी कमरे में पहुंचा ही था तो सिमरन मेरे बेड पर बैठी थी। बोली मुझसे सब्र नहीं हुआ और तुमको देखने चले आई। मैं बोला इस तरह तुम खुद को बदनाम कर लोगी, मैं कभी नहीं चाहूंगा कि तुम्हें बदनाम होने दूं। बोली क्या करूं, मुझसे अब रहा नहीं जा रहा, मैं भी दिल के हाथों मजबूर हो चुकी हूँ। मैं बोला हौसला रखो, जब यहाँ से चली जाओगी तो क्या करोगी। बोली शायद पागल हो जाऊंगी। मैं बोला प्लीज अपना ध्यान रखना, तुम अब मेरी अमानत हो। बोली वादा है ख्याल रखूंगी। फिर इसने मुझे फ्रेंच वाला काम किया और चले गए अपने कमरे में। मैं फिर अकेला हो गया। अभी कुछ देर गुजरी थी कि लिजा मेरे कमरे में आ गई और दरवाजा बंद करके मेरे बेड पर चढ़ गई।
میں نے اس کو پکڑ کر کھینچ لیا اور اوپر ہی لیٹ گیا اور فرنٹ والا کام کرنے لگا اور دونوں ایک دوسرے میں کھو گئے۔ میں اس کے اوپر ایسے ٹوٹا جیسے کہ کبھی چھوڑوں گا نہیں۔ پھر میں نے اس کا باس اتار دیا اور بلندوں پر فرنٹ والا کام کرنے لگا اور آہستہ آہستہ نیچے خزانے تک پہنچ گیا اور ادھر فرنٹ والا کام کرنے لگا۔ اس کے بعد میں درمیان میں بیٹھ گیا اور اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ دروازہ پینٹ کرنے لگا۔ لیزا بھی میرا ساتھ دے رہی تھی۔ اس کی عجیب عجیب آوازیں پورے کمرے میں پھیل رہی تھیں اور کچھ ہی دیر بعد اس کی ٹرین اسٹیشن پر پہنچ گئی۔ پھر میں نے اس کا منہ دوسری طرف کیا اور تھوڑا نیچے جھکا لیا۔ میں پیچھے والا دروازہ پینٹ کرنے لگا تو وہ بولی ابھی نہیں، لیکن میں نے ایک نہ سنی اور اپنی پوری طاقت جمع کر کے آگے ہوا۔ اس نے اتنی زور سے چیخ ماری کہ بھونچال آ گیا اور اچانک میرے کمرے کا دروازہ بجنے لگا۔ ایک دم اچانک دروازہ بجنے سے ڈر گیا اور لیزا بھی ایک دم خاموش ہو گئی اور اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر سی سی کرنے لگی۔ دروازہ ایک بار پھر میں نے حوصلہ کر کے پوچھا کون ہے؟ تو نازیہ کی آواز آئی میں ہوں، جس پر مجھے کچھ حوصلہ ہوا تو میں پیچھے ہوا۔ لیزا بیڈ پر الٹی ہی لیٹ گئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو باہر نازیہ اور شزا دونوں کھڑی تھی۔ شزا جلدی سے اندر آئی اور لیزا کو دیکھا جو کہ بیڈ پر الٹی پڑی ہوئی تھی۔ نازیہ بھی آئی اور مجھے دیکھ کر مسکرا دی، بولی لگتا ہے بچی کو نہیں چھوڑا۔ میں بولا بس مستی میں کچھ زیادہ زور لگ گیا۔ بولی مجھے پتا ہے تمہاری مستی جان نکال لیتی ہے، بیچاری انگریزن آئی تھی مزے کرنے اور تم نے کبارہ کر دیا۔ میں نے اس کو دروازہ بند کرنے کا اشارہ کیا اور واپس بیڈ پر آ گئی، جس پر شزا نے مجھے کہا کہ اس نے کبھی یہ نہیں مروائی، تم کو آرام سے کرنا چاہیے تھا۔ میں بولا میں نے آرام سے کیا تھا۔ میں پھر لیزا کے پاس گیا جو کہ شزا کے ساتھ چپٹی پڑی تھی اور بولا سوری اگر زیادہ درد دیا، لیکن ایک بار تو یہ درد ہونا تھا، اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے۔ بولی بہت درد ہے۔ میں بولا ایک بار اپنی کروا لو گی، پھر شزا کی طرح بار بار دل کرے گا۔ بے شک شزا سے پوچھ لو۔ چھوٹو دروازہ بجنے اور دھیان ہٹنے سے کچھ بیٹھ گیا تھا، جس کو نازیہ نے پکڑ لیا اور لیزا شزا سے بولی یہ سچ میں جان نکال لیتا ہے، لیکن اسے جان نکلنے میں بھی بہت مزہ ہے، ایسا مزہ آپ کو شاید کوئی اور نہ دے پائے۔ نازیہ نے چھوٹو میاں کو دوبارہ تیار کر دیا تھا اور جھٹکے کھانے لگا۔ نازیہ نیچے بیٹھ گئی اور جتنا ہو سکتا تھا لالی پاپ والا کام کرنے لگی۔ شزا نے جب دیکھا تو وہ بھی لیزا کے ساتھ فرنٹ والا کام کرنے لگی تاکہ لیزا کا دھیان تھوڑا ہٹے۔ میں تو جیسے جنت میں تھا، کبھی میں اس مزے سے انجان تھا اور اب ایک ہی ساتھ تین مجھے خود پر یقین نہیں ہو رہا تھا جو یہ سب میری دیوانی بن چکی تھی، لیکن جو خاص ہونا چاہیے تھا وہ بہت خاص تھا۔ شزا نے لیزا کو دوبارہ الٹا کر کے بٹھا دیا تھا اور تیل لگا رہی تھی۔ میں نے اب نازیہ کے منہ کو ہی پینٹ کرنا شروع کر دیا۔ جب لیزا تیار ہو گئی تو مجھے بولی کم آن، میری بہن بہت نازک ہے، تھوڑا آرام سے کرنا۔ میں بولا تم کو پتا ہے نا، آرام سے مزہ نہیں بلکہ درد ہوگا۔ بولی پھر بھی تھوڑا خیال سے، اور میں واپس اپنی پوزیشن پر آ گیا۔ لیزا بیڈ پر الٹی لیٹی تھی اور میں نیچے کھڑا تھا۔ لیزا کے پیچھے آ گیا۔ شزا لیزا کے منہ کی طرف آ گئی اور فرنٹ والا کام کرنے لگ پڑی۔ شزا نے اپنے نیچے والا باس اتار دیا اور نازیہ کو اپنی طرف جھکا لیا۔ اب سین یہ تھا کہ میں لیزا کے پیچھے کھڑا تھا۔ شزا نیچے لیٹ کر لیزا سے فرنٹ والا کام کر رہی تھی اور نازیہ شزا کا لالی پاپ والا کام کر رہی تھی۔ میں نے اب دیر نہ کرتے ہوئے لیزا کے گھر کا پچھلے دروازہ پینٹ کرنے لگ گیا۔ لیزا تڑپی، لیکن شزا نے اس کے منہ کو اس پر نہیں چھوڑا اور میں نے ساتھ ہی دوسرا دھکا لگایا جس سے چھوٹو تو جڑ تک چلا گیا۔ میں نے اب اپنی ٹرین سلو سپیڈ کے ساتھ چلانی شروع کر دی۔ لیزا کی پٹری واقعی کافی تنگ تھی، لیکن میں بڑی مہارت کے ساتھ اپنی ٹرین چلا رہا تھا۔
کچھ دیر بعد میں نے اپنی ٹرین کی سپیڈ تھوڑی بڑھا دی اور دروازہ پینٹ کرنے لگا اور ساتھ ساتھ پیچھے تھپڑ مارنے لگا۔ مجھے بہت مزہ آ رہا تھا اور میں اس سفر کو انجوائے کر رہا تھا۔ لیزا بھی اب انجوائے کرنے لگی تھی۔ شزا پیچھے ہٹ گئی تھی۔ اب لیزا عجیب عجیب آوازیں نکال رہی تھی اور دوسری طرف نازیہ شزا کا لالی پاپ والا کام کر رہی تھی، جس سے شزا کی عجیب عجیب آوازیں بھی آنا شروع ہو گئیں۔ میں نے نازیہ کو اپنی طرف کیا اور پیچھے ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا، جس سے نازیہ تیز تیز شزا کا لالی پاپ والا کام کرنے لگی۔ شزا کی آوازیں تیز ہو چکی تھیں۔ اب لیزا دروازہ پینٹ کرنے میں میرا ساتھ دے رہی تھی۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔